ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، اور ان پر نہ خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے، یعنی زندگی کے سارے غم ختم ہو جائیں گے۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ زندگی میں کس چیز کو وہ ترجیح دیتا ہے۔ اگر یہ وہ ترجیح دیتا ہے، رات دن پیسہ کمانے لگا ہوا ہے، پیسہ کمانے کے لیے اس نے کھانے کو چھوڑ رکھا ہے، نیند کو چھوڑ رکھا ہے، تو اس کمانے میں اس کو کوئی تکلیف نہیں ہو رہی ہے۔ اگر اس کو باہر جانا پڑ رہا ہے تو وہ گندی گندی ہوٹلوں میں بھی ٹھہر رہا ہے، کوئی تکلیف نہیں اس کی رہی، اپنی جان کو جھوکے ہوئے ہے۔ اور وہیں اگر دین کا معاملہ آ جائے، مسجد میں جائے، اس کو کوئی سویدھا نہ ملے، قالین اس کو صاف نہیں ملا، پنکھا نہیں ہے، وضو کا صحیح انتظام نہیں ہے، تو اس کو تکلیف ہوتی ہے۔ کیوں ہو رہی ہے تکلیف؟ وہاں تو نہیں ہو رہی اس کو دنیا کے اندر چیزیں کمانے کے لیے، یہاں تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ وہ اس لیے کہ مقصد اس نے دنیا کو بنا رکھا ہے، مال کو بنا رکھا ہے۔ اگر مقصد دین کو بنا لیں گے، اللہ کے لیے زندگی لگانے میں یہ ترجیح دے گا، مقصد اس کو بنائے گا، تو دین کے اندر کوئی تکلیف نہیں ہوگی اس کی۔ دنیا دیکھے گی اور کہیں گے کہ ارے یہ کیسی تکلیف اٹھا رہا ہے، غربت کے اندر ہے، غریبی کے اندر ہے، لیکن اس کو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ تکلیف اس کو محسوس نہیں ہوتی، کیونکہ اس نے اپنے آپ کو اللہ کی رضا کے لیے زندگی کو اس نے وقف کر دیا ہے۔ تو یہ کامیابی کا راستہ ہے۔